نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد، عن أنس رضي الله تعالى عنه وعنهم أن رجلا كان عند النبي صلى الله عليه وسلم، فمر رجل به فقال: يا رسول الله، إني لأحب هذا. فقال له النبي صلى الله عليه وسلم: أأعلمت؟ قال: لا. قال: أعلمه. فلحقه فقال: إني أحبك في الله. فقال: أحبك الذي أحببتني له. رواه أبو داود بإسناد صحيح. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت فرماتے ہیں کہ ایک آدمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھا ہوا تھا کہ اس کے پاس سے ایک دوسرا آدمی گزرا، تو جو دوسرا آدمی اس کے پاس سے گزرا تو بیٹھے ہوئے آدمی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے اس سے محبت ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کیا تم نے اس کو اس کی خبر دی ہے کہ تم کو اس سے محبت ہے؟ تو اس نے عرض کیا کہ جی، بتلایا تو نہیں ہے، خبر تو نہیں دی. تو آپ نے فرمایا کہ جاؤ اور اس کو بتلاؤ. تو یہ آدمی چلا گیا اور اس کو خبر دی کہ مجھے آپ سے محبت ہے. تو اس نے جواب میں یہ کہا کہ احبک الذی احببتنی لہ، وہ اللہ آپ کو اپنا محبوب بنا دے جس کی خاطر آپ نے مجھ سے محبت کی ہے. اور یہی مسنون عمل ہے. اگر کسی آدمی سے اللہ کی رضا کی خاطر محبت ہو، اب یہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ اس سے ہمیں اللہ کی رضا کی خاطر محبت ہے؟ تو بنیادی طور پر دو چیزیں ہیں. وہ دو چیزیں اگر ہمارے پیش نظر نہ ہوں تو اس کا مقصد یہ ہوگا کہ یہ اللہ کی رضا کی خاطر محبت ہے. پہلی چیز یہ ہے کہ اگر اس کے پاس کوئی ایسا عہدہ ہے، یا اس کے پاس مال ہے، یا اس کے پاس کوئی سفارش وغیرہ کے ذرائع ہیں، یا اس کا ہمیں کوئی ڈر ہے کہ اگر ہم نے اسے محبت کا اظہار نہ کیا تب وہ ہمیں تکلیف پہنچائے گا، یا یہ کہ اگر ہم نے اسے محبت کا اظہار کیا تو اس سے مادی فائدہ ہم حاصل کر لیں گے، یا یہ کہ اگر اسے ہم نے محبت کا اظہار کیا تو وہ آفیسر ہے، وزیر ہے، مشیر ہے، بادشاہ ہے، تو اس کے ذریعے سے ہم اپنے کام کروا سکتے ہیں. یہ پہلی چیز ہے. اگر یہ چیز ہو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ محبت دنیا کے لیے ہے، یہ اللہ کے لیے نہیں. دوسری چیز یہ ہے کہ اگر ہمیں اس سے محبت ہوئی جنسی خواہشات کے لیے، ہمارا مقصد اسے اپنی شہوت پوری کرنا ہو، کسی عورت سے، کسی لڑکی سے ہم کہیں کہ ہمیں تم سے محبت ہے، کسی بیریش لڑکے سے ہم کہیں کہ ہمیں تم سے محبت ہے، اور اس کے پیچھے شہوت ہو اور مقصد یہ ہو کہ ہم اپنی جنسی خواہشات ان سے پوری کریں، تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ یہ محبت اللہ کی رضا کی خاطر نہیں ہے، یہ درندگی کے لیے ہے، یہ حیوانیت کے لیے ہے، اور یہ جنسی خواہشات کے لیے ہے. یہ دو بڑی بڑی نشانیاں ہیں. اگر یہ نشانیاں نہ پائی جائیں کسی کی تقوی پرہیزگاری کی وجہ سے، اس کی نیکی کی وجہ سے، اس کے علم کی وجہ سے، اس کی پارسائی کی وجہ سے، اور ان وجوہات کی بنا پر اگر ہمیں اس سے محبت ہو تو یہ اس بات کی نشانی ہے کہ یہ محبت اللہ کی رضا کی خاطر ہے. تو جب اس طرح کے انسان سے اگر کسی کو محبت ہو تو جا کے اس کو بتلا دینا چاہیے، اور جس کو بتلائیں تو اس کے لیے پھر مسنون یہی ہے کہ وہ اس کو یہ دعا دے جو یہاں پر حدیث میں بتلائی گئی، احبک الذی احببتنی لہ، کہ اللہ بھی تجھے اسی طرح اپنا محبوب بنا دے جس کی خاطر تو مجھ سے محبت کرتا ہے. اور یہ محبت وہ ہے جو آخرت میں انسان کو نجات بھی دلائے گی، عزت بھی دلائے گی، کامیابی بھی دلائے گی، اور اللہ کی محبت کا اور جنت میں داخلے کا اور اللہ کے عرش کے سائے میں جگہ ملنے کا ذریعہ بنے گی. اللہ تبارک و تعالی میں ہمیں اس کو اخلاص کے ساتھ حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.